नाम गुम जाएगा, चेहरा ये बदल जाएगा, मेरी आवाज़ ही पहचान है, गर याद रहे। गुलजार साहब का ये गीत लता मंगेशकर और भूपेंद्र सिंह की आवाज़ में है। इसमें गुलजार साहब लफ्ज़ आवाज़ को ग्लोरीफाई कर रहे हैं और अपनी आइडेंटिटी के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। इंसान चला जाता है, शक्ल बदल जाती है, लेकिन याद रह जाती है उसकी आवाज़। कभी कभी आवाज़ भी भूल जाए तो आवाज़ में कही हुई बात है वो याद रह जाती है। शायर जब महबूब की आवाज़ की बात करता है तो उसे याद कर रहा होता है। शायर जब खुदा की बात करता है तो आवाज़ को हक़ और ट्रुथ से जोड़ता है। कॉलेज का ज़माना था, फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म हमें पढ़ाई जाती थी। बोल के लब आज़ाद हैं तेरे, बोल ज़ुबां अब तक तेरी है, तेरा सितवां जिस्म है तेरा, बोल के जां अब तक तेरी है, देख कर आहनगर की दुकान में तुंद है शोले, सुर्ख है आहन, खुलने लगे खुफलों के दहाने, फैला हर एक जंजीर का दामन, बोल ये थोड़ा वक्त बहुत है, जिस्म ज़ुबां की मौत से पहले, बोल कि सच ज़िंदा है अब तक, बोल जो कुछ कहना है कह ले। फैज़ अहमद फैज़ की इस नज़्म में अपनी आवाज़ का इस्तेमाल करने के लिए कहा जा रहा है। पहली बार जब हम ये नज़्म पढ़ी तो एक स्टूडेंट होने के लिहाज से दिमाग में ये सवाल आया कि खुदा ने इंसान को मुंह दिया है, ज़बान दी है और बोलने की क़ुव्वत दी है, लैंग्वेज को समझने की अच्छी खासी समझ दी है, तो एक दूसरे से हम बात करते हैं तो फैज़ अहमद फैज़ किस तरह की आवाज़ इस्तेमाल करने को कह रहे हैं। क्यों नज़म में ये कह रहे हैं कि बोल ये थोड़ा वक्त बहुत है, जिस्म ज़ुबान की मौत से पहले, बोल के लब ज़िंदा हैं अब तक, बोल जो कुछ कहना है कह ले। जब हमारे प्रोफेसर ने यह समझाया ये फैज़ अहमद फैज़ जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने को कह रहे हैं, तब समझ में आया कि आवाज़ और आवाज़ उठाने के क्या सही मायने हैं। ये तो सिर्फ़ एक शुरुआत थी। फैज़ अहमद फैज़ की कई सारी रेवोल्यूशनरी रेजिस्टेंस की पोइट्री हमें पढ़ाई गई, जिसमें हम देखेंगे भी शामिल है। फैज़ अहमद फैज़ ही नहीं, असरारुल हक़ मजाज, कैफ़ी आज़मी, मजरूर सुल्तानपुरी, मखदूम महिउद्दीन, साहिर लुधियानवी, ये ऐसे नाम हैं उर्दू पोइट्री में जिन्होंने एक से बढ़कर एक रेजिस्टेंस पोइट्री पढ़कर एक ऐसे कलाम कहे हैं जिसमें आवाज़ उठाने की बात कही है और आवाज़ उठाने का सही मतलब क्या है वो समझाया है, और ये बात साबित कर दी है कि शायरी का मतलब सिर्फ मोहब्बत की बातें नहीं हैं, खूबसूरती की बातें करना नहीं है, बल्कि शायरी को एक इंस्ट्रूमेंट के तौर पर, एक ऐसे डिवाइस के तौर पर यूज़ कर सकते हैं जो एक तरह का सोशल ट्रांसफॉर्मेशन, सोशल चेंज लेकर आ सकता है। तो किसी भी तरह के चेंज के लिए उर्दू शायरी में आवाज़ उठाने को बहुत बहुत अहमियत दी गई है। तो आप समझ ही गए होंगे कि आवाज़ और आवाज़ उठाने के ताल्लुक़ से किस तरह की शायरी पढ़ने वाला हूँ मैं हूँ नूर अहमद, और आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं बातें नूर की। आज हम समझेंगे आवाज़ को शायरों ने अपनी कन्वीनियंस और ज़रूरत के हिसाब से कैसे कैसे और कब कब इस्तेमाल किया है, यानी आवाज़ क्या सिंबलाइज़ करती है। देखिए ना, गुलजार साहब ने अपनी आइडेंटिटी के लिए लफ्ज़ आवाज़ का इस्तेमाल किया है, मगर असग़र गौंडवी लिखते हैं कि मुझसे जो चाहिए वो दर से बसीरत लीजिए, मुझसे जो चाहिए वो दर से बसीरत लीजिए,
میں خود آواز ہوں، میری کوئی آواز نہیں. درس بصیرت یعنی لیسنس ان پرفیکشن. آواز جب ہوتی ہے تو سب کو سنائی جاتی ہے، اور آواز جب نہیں ہوتی تو خاموشی ہوتی ہے. اب یہ جو شعر میں سنانے جا رہا ہوں، اس میں خاموشی اوبلیوین یعنی غفلت نہیں بلکہ ٹالرنس اور برداشت کے سنس میں استعمال ہوا ہے. شعر ہے: کہہ رہا ہے شور دریا سے سمندر کا سکوت، کہہ رہا ہے شور دریا سے سمندر کا سکوت، جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. یہ ناصر لکھنوی کا شعر ہے کہ سمندر جتنا واسٹ ہے اتنا ہی وہ شانت ہے. یعنی انسان کی بڑھائی یا گریٹنس اسی میں ہوتی ہے کہ جب وہ غیر ضروری باتوں پر غیر ضروری شور نہیں مچاتا. اسے آپ ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ جو لوگ اونچے مقاموں تک پہنچ جاتے ہیں تو اس وقت اس مقام تک پہنچنے میں، اسے حاصل کرنے میں کئی ساری قربانیاں اور بہت برداشت شامل ہوتی ہے. اسی لیے جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. لیکن کئی بار اونچے مقام پر بیٹھ کر برداشت اور ضبط سے کچھ نہیں ملتا. قربانی تو دور کی بات ہے، ان مقاموں سے عموماً نیچے کا منظر دیکھنا بھی بند ہو جاتا ہے. یہاں میں پاور ریلیشن کی بات کر رہا ہوں. آواز کو پوئٹری میں کیسے استعمال کیا گیا ہے، اس کی بات بنا ان لوگوں کا ذکر کیے نہیں ہو سکتی جو ایک ایسے مقام پر بیٹھے ہیں جہاں انہیں ہر طرح کی پاور، طاقت میسر ہے. اس سب بات کے بنا ریزسٹنس پوئٹری نہیں کی جا سکتی. اور ویسے ساحر لدھیانوی نے یہ بات کہہ ہی دی ہے کہ فن جو نادار تک نہیں پہنچا ابھی وہ معیار تک نہیں پہنچا. فن یعنی آرٹ، نادار یعنی وہ لوگ جن کے پاس طاقت نہیں ہے، جو پاورلیس ہیں، یعنی سماج کا وہ حصہ جو ضرورت مند ہے. اگر کوئی بھی آرٹ اس حصے تک، ان لوگوں تک نہیں پہنچتا ہے یا ان کے انٹرسٹ کی بات نہیں کرتا ہے، ان کے حق کی بات نہیں کرتا ہے، وہ آرٹ اپنے معیار تک نہیں پہنچا ہے، یعنی اپنے پوٹینشل تک نہیں پہنچا ہے. ساحر آگے لکھتے ہیں: انقلابات دہر کی بنیاد، انقلابات دہر کی بنیاد، حق جو حقدار تک نہیں پہنچا. انقلابات دہر یعنی دنیا کے ریولیوشنز کی بنیاد جو ہے وہ اسی بات پر ہے کہ حق حقداروں تک نہیں پہنچا ہے. جب کہ کسی کے پاس اس کا حق نہیں پہنچتا ہے تبھی تو لوگ ریولیوشنز کرتے ہیں نا، تبھی تو لوگ ریزسٹ کرتے ہیں، آواز اٹھاتے ہیں، انقلاب لے کر آتے ہیں. ساحر کہہ رہے ہیں کہ فن یعنی آرٹ کا یہ فرض ہوتا ہے کہ ان کی آواز بنے جن کی آواز یا تو چھین لی جاتی ہے یا دبا دی جاتی ہے. پوئٹری کا لیکن ایک اور فرض ہے جو مجروح سلطان پوری بتا رہے ہیں: سکھائیں دستے طلب کو ادائے بے باکی، سکھائیں دستے طلب کو ادائے بے باکی، پیام زیر لبی کو صلائے عام کرے. دستے طلب مطلب وہ ہاتھ جو ضرورت میں پھیلایا جاتا ہے. شاعر اس میں کہہ رہا ہے کہ ضرورت مندوں کو بے باکی کی ادا سکھانی چاہیے. پیام زیر لبی کو صلائے عام کریں. آگے لکھتے ہیں: غلام رہ چکے توڑیں یہ بند رسوائی، غلام رہ چکے ہیں توڑیں یہ بند رسوائی، کچھ ایسے بازوئے محنت کا احترام کریں، کچھ ایسے بازوئے محنت کا احترام کریں. آواز اٹھانے پر ایک اور غزل مجروح کی ہے. اس غزل میں شاعر کی گرج کو سن لیں جو آواز اٹھانے کے بارے میں ہے. آن نکل کے میدان میں دو رخی کے خانے سے، دو رخی یعنی ڈبل سٹینڈرڈ، آن نکل کے میدان میں دو رخی کے خانے سے، کام چل نہیں سکتا اب کسی بہانے سے. عہد انقلاب آیا دور آفتاب آیا،
منتظر تھیں یہ آنکھیں جس کی ایک زمانے سے، اب زمیں گائے گی ہل کے ساز پر نغمے، ہل یعنی ہل جوتنے والا کسان، اب زمین گائے گی ہل کے ساز پر نغمے، وادیوں میں ناچیں گے ہر طرف ترانے سے، اہل دل اگائیں گے خاک سے ماہ و انجم، اہل دل اگائیں گے خاک سے ماہ و انجم، اب گہر سبک ہوگا جو کے ایک دانے سے، من چلے بنیں گے اب رنگ بو کے پیرہن، من چلے بنیں گے اب رنگ بو کے پیرہن، اب سنور کے نکلے گا حسن کارخانے سے، میں کہ ایک محنت کش، میں کہ تیرگی دشمن، محنت کش یعنی ہارڈ ورکنگ، تیرگی یعنی پازیٹیو انسان، میں کہ ایک محنت کش، میں کہ تیرگی دشمن، صبح نو عبارت ہے میرے مسکرانے سے، صبح نو یعنی ایک نئی شروعات، عام ہوگا اب ہمدم سب پہ فیض فطرت کا، عام ہوگا اب ہمدم سب پہ فیض فطرت کا، بھر سکیں گے اب دامن ہم بھی اس خزانے سے۔ اب یہ آخری شعر سن لیجئے۔ اب جنوں پہ وہ ساعت آ پڑی کہ اے مجروح، اب جنوں پہ وہ ساعت آ پڑی کہ اے مجروح، ساعت کا مطلب وہ وقت ہے، آج زخم سر بہتر ہے دل پہ چوٹ کھانے سے، یعنی لڑتے لڑتے آپ زخمی ہو جائیں وہ بہتر ہے، وہ منظور ہے، بجائے اس کے کہ آپ کو کوئی اس طرح زخمی کرے، اس طرح ٹارچر کرے کہ آپ کے دل پہ چوٹ لگے، آپ پہ راج کرے، آپ کو اوپریس کرے۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ جذبات بھرا ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا۔ کامنٹ ضرور کریں کہ آپ کو ایپیسوڈ کیسے لگا۔ آپ کے کامنٹ سے مجھے بہت خوشی ملتی ہے، بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے بائے بائے۔